बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं लाइव न्यूज़ और मैं आपका मेज़बान हूं दाऊद कसूरी। आज हम बात करेंगे एक किसान एतहाद जो पाकिस्तान किसान एतहाद ने प्रोटेस्ट किया ठोकर नियाज़ बेग पे। और जो नंबर 2 हमारा टॉपिक है वो है कि पीडीएम जलसे का क्या एजेंडा है और वो किस तरफ जा रहे हैं। गवर्नमेंट को हुकूमत पाकिस्तान को इस टाइम क्या खदशात हैं पीडीएम से। और नंबर 3 हमारा जो टॉपिक है वो होगा काफ लीग जो है इन एक्शन है पंजाब में और काफ लीग को अब क्यों प्रमोट किया जा रहा है। इसी हवाले से हमारे साथ जो हमारे लाइव न्यूज़ चैनल के सीनियर जो एंकर हैं राना ज़फ़र इकबाल वो भी हमारे साथ मौजूद हैं और इसी पर जो है एक्सप्लेन करेंगे और वजाहतन जो है इस पर हम सवाल जवाब करेंगे। हमारे इलाका की जो सियासी समाजी शख्सियत हैं मारूफ जो नौजवान क़यादत हैं मेयर इश्तियाक जताला साहब और इनसे हम बात करेंगे। जी राना साहब, आप क्या कहेंगे किसान इत्तेहाद जो अब उनका प्रोटेस्ट हुआ है, दुराने प्रोटेस्ट उनका जो एहतजाज था, उनका एक विहाड़ी से कोई नुमाइंदा है उसकी डेथ हो गई है, अशफाक लंगड़ियाल उसका नाम बताया जा रहा है, उस पर आप क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया दाऊद कसूरी साहब। बिल्कुल जो आज का किसान इत्तेहाद का जो एहतजाज था, बिल्कुल उसके जो दौरानिया है एहतजाज का, उस पर पुलिस की तरफ से शेलिंग का करना और हुकूमत का जो किसान इत्तेहाद है उनको सहूलियात ना देना, ये एक लम्हा फिक्रिया है। क्योंकि किसान इत्तेहाद जो है वो एक किसानों की आवाज़ बनकर जो है ना वो उनके मसाइल के ऊपर, जिस तरह गंदम के रेट की बात की जाए और दूसरा जो गन्ना है उसकी कीमतों के मसाइल और किसान को जो अदायगियाँ नहीं की गई उन पे उनका एहतजाज था। और दूसरा जब गंदम की बुवाई होती है उस पे जो अखराजात हैं उनकी बात की जाए, या दूसरा जो अद्वियात हैं, बहुत से किसान तो फसल काश्त करेंगे जो बीज लेते हैं वो बीज उग ही नहीं पाता। राणा साहब, आपका एनालिसिस क्या है? ये जो हादसा हुआ है, प्रोटेस्ट किया किसान इत्तेहाद ने, तो वहाँ पर अशफाक लंगड़ियाल जो है विहाड़ी से एक नुमाइंदा पाकिस्तान किसान इत्तेहाद का, उसकी डेथ हुई है, इस बारे में आप क्या बोलेंगे? क्या उसका कोई मेडिकल हो चुका है? उसकी वजह मौत क्या है? जी दाऊद साहब, मैं यही बता रहा था कि जब किसान इत्तेहाद वाले किसान की आवाज़ लेके एहतजाज करेंगे तो हुकूमत को चाहिए कि तमाम तर सहूलियात उनको फराहम करे। क्योंकि ये जो किसान इत्तेहाद है इस वक्त इस हुकूमत ने जो इनको सहूलियात दी हैं, मैं समझता हूँ कि पिछली हुकूमतों से इनके जो फसलों के रेट ज़्यादा मिले हैं। इसी तरह जो किसान इत्तेहाद के जो मरकज़ी क़यादत है उनको भी चाहिए था कि वहाँ पे इनकी जो देखभाल के लिए अपने तौर पर भी जो मसाइल थे उनका हल के लिए उनके जो मेडिसन थी, एम्बुलेंस वहाँ का होना ज़रूरी था। और अब जो बात चली है, जो आपने सवाल किया है, उस तरफ आता हूँ कि उसकी जो डेथ हुई है उसके ज़िम्मेदार मैं तो समझता हूँ कि जितने ये इंतज़ामिया वाले हैं, तो किसान इत्तेहाद के जो ओहदेदार हैं वो भी ज़िम्मेदार हैं। अब जब उसकी डेथ हो गई है, उसका पोस्टमार्टम जो हो चुका है, ज़ाहिर है किसान इत्तेहाद वाले अब देखेंगे कि किसके ख़िलाफ़ एफआईआर करवाते हैं या वो हुकूमत से कोई डील के नतीजे में वो जो है ना वो खामोश होंगे। ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। सहूलियात का फुकदान है राना साहब बता रहे हैं, और जो बुनियादी जो फैसिलिटी हैं वो हुकूमत वक्त जो है अवेलेबल नहीं कर पा रही और प्रोवाइड नहीं कर पा रही। इसी पर हम बात करेंगे। हमारे साथ जो इलाका के मारूफ सियासी और समाजी शख्सियत हैं मेयर इश्तियाक जताला साहब, उनसे हम बात करेंगे कि वो क्या एनालिसिस करते हैं, उनका क्या इस बात पर कहना है कि जो किसान इत्तेहाद है उनका एजेंडा दुरुस्त है, वो क्या मुतालबात कर रहे हैं और हुकूमत इस टाइम किसान इत्तेहाद के साथ क्या कंप्रोमाइज़ कर रही है और आम किसान को क्या सहूलियात फराहम कर रही है। और पिछली हुकूमतों की निस्बत अब जो पीटीआई की हुकूमत आई है 2 साल में किसान किस स्टेज पर आकर खड़ा है और क्या फ़ायदे हो रहे हैं, क्या नुकसान है? जी इश्तियाक जताला साहब, इस पर आप क्या कहेंगे? जी बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया। दूसरी बात यह है कि ये जो एक किसान की हलाकत हुई है लाहौर में दौरान एहतजाज, ये किसी भी हवाले से एहतजाज था तो इसकी मैं तो ये समझता हूँ ये काबिल मज़म्मत बात है कि वहाँ पे गैदरिंग में एक बंदे का दम घुटने से, जो उन्होंने पुलिस ने शेलिंग की, दम घुटने से उसकी डेथ होगी, तो ये काबिल मज़म्मत बात है।
تو ہر حوالے سے گورنمنٹ اس قتل کی جواب دہ ہے اور اس کو جواب دینا چاہیے۔ دوسری بات جہاں تک ہے کسانوں کے مسائل کی، تو پاکستان میں آپ سب دوستوں کو پتہ ہے اور ہم نے بچپن سے یہ پڑھا بھی ہے کہ پاکستان کی جو ترقی ہے اس کا جو دار و مدار ہے وہ کسان پہ، زراعت پہ ہے، اور جب تک زراعت کو فرسٹ پرائورٹی پہ نہیں رکھا جائے گا تو پاکستان ترقی کے منازل طے نہیں کرے گا۔ تو اسی حوالے سے کسانوں نے مختلف جو انہیں مسائل تھے اس حوالے سے ایک تنظیم بنائی، اور اس تنظیم نے جہاں پہ ان کو بجلی کی لوڈ شیڈنگ کا مسئلہ آتا، اوور بلنگ کا مسئلہ آتا، یا سیڈ میں کوئی پرابلم، سپرے مہنگے یا ان کے رزلٹ اچھے نہیں ہوتے تھے، تو اس حوالے سے وہ احتجاج کرتے تھے۔ تو اب ایک میری نظر میں تو ایک سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ سارے کسانوں کے ایک کامن مسائل ہیں۔ اگر کسی کی لوڈ شیڈنگ ہوتی ہے تو وہ سب کی ہوتی ہے، اگر بیج صحیح نہیں ہے تو وہ سب کا ہے۔ تو مسئلہ یہ ہے کہ یہ کسانوں کے ونگ بن چکے ہیں 3، میرا خیال اس سے بھی زیادہ ہوں گے، جو اس سے بھی زیادہ ہیں، بالکل بڑے ونگ ہیں وہ 3 ہیں جن کو میں نے پڑھا ہے، سنا ہے۔ تو سب سے پہلے یہ ان کسانوں کو تو یونٹی کرنی چاہیے کہ وہ اپنے جو میجر ایشو ہیں وہاں پہ وہ اپنی گروپ بندیوں کو ختم کر کے احتجاج کریں، یا ماسوائے ایک گروپ اپنی اسٹرینتھ شو کرواتا ہے اور اس کے بعد اگلے مہینے دوسرا گروپ اپنی اسٹرینتھ شو کرواتا ہے۔ کیا یہ کسان جو ہیں وہ اسی مسئلے میں پھنسے رہیں گے کہ ہمارا گروپ بڑا ہے یا اس کا گروپ بڑا ہے؟ یہ میں سمجھتا ہوں کسانوں کو اپنی ایک مرکزی جو تنظیم ہے وہ بنانی چاہیے، چاہے چھوٹے نیچے ذیلی ونگ کام کریں، ان کے جو کسانوں کے رہنما بننے کے دعوے دار ہیں وہ اپنا نام کیش کروا لیں، مگر ان کی جو مرکزی ایک کمیٹی ہے وہ ہونی چاہیے۔ اور جو میجر ایشو ہیں، ابھی جو احتجاج ہو رہا ہے تو اس میں 2-4 باتیں، اور اس میں جنرال صاحب ان کا مطالبہ کیا ہے کسانوں کا؟ چاہے وہ 3 دھڑوں میں ہیں چاہے وہ 4 دھڑوں میں ہیں، لیکن ان کا مطالبہ کیا ہے؟ اس پر حکومت کیا ریلیف دے رہی ہے؟ میں داؤد صاحب آپ کو بتاتا ہوں کہ ابھی جو کسان وہاں پہ احتجاج کر رہے ہیں تو وہ گندم کی جو ریٹ ہے اس کو مین ایشو بنا کے کر رہے ہیں، مگر اسی کسان گروپ کے جو یہ گروپ ہے، انہوں نے ایک اخبار میں اشتہار دیا۔ وہ کون سا گروپ ہے؟ ہائی لائٹ کریں ذرا۔ چودھری انور گروپ ہے میرا خیال ہے۔ تو چودھری انور گروپ نے آج سے کچھ دن پہلے اخبار میں ایک اشتہار جاری کیا۔ اس سے پہلے گورنمنٹ نے زمینداروں سے گنا خریدنے کے لیے کچھ شوگر ملوں سے SOP طے کیے تھے، تو انہوں نے اشتہار کسانوں کے خلاف جاری کر دیا اور شوگر مل کے حق میں جاری کر دیا۔ سارا صاحب کہنا چاہ رہے ہیں کہ جو کسان اتحاد کے جو صدر تھے انہوں نے جو شوگر مل مافیا کی وکالت شروع کی ہے۔ یہ اس اشتہار کو اگر آپ دیکھیں تو اس پہ یہ ہوگا کہ شوگر ملوں کو پابند نہ کیا جائے کہ یہ کرشنگ سیزن اس ڈیٹ سے شروع کریں۔ تو اگر مجھے یہ بتاؤ کہ کوئی کسان ہے جو یہ نہیں چاہتا کہ اس کے گنے کے پیسے بر وقت نہ ملیں، یا کوئی کسان ہے جو کہتا ہے کہ شوگر ملیں جو ہیں وہ گنے کی کرشنگ فکس ڈیٹ سے لیٹ شروع کریں، وہ تو ان کی گندم کی بوائی چلی جائے گی اس میں۔ تو انہوں نے یہ کہا کہ یہ ملوں کو اس چیز سے پابند نہ کیا جائے، اور وہاں میں نے پڑھا ہے اس پہ دوسرے یا تیسرے پیراگراف میں لکھا ہوا ہے کہ ایسے تو وہ ملیں اپنی بند کر دیں گے۔ تو مجھے اس اشتہار سے ایسا لگا کہ جیسے یہ شوگر مل ایسوسی ایشن کے نمائندے ہوں، یعنی کہ وہ کسان جو جس مقصد کے لیے تنظیم بنائی گئی ہے وہ فیور کسان کو دینے کی بجائے وہ ایک مافیا کو کر رہے ہیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ وہ ایک مافیا کو، مگر ان کا جو طرز عمل ہے وہ کسی اور طرف اشارہ کرتا ہے، یہ آپ چیک کر سکتے ہیں۔ اور یہ جو اشتہار جاری ہوا اس پہ ایک ہے ونگ خالد کھوکھر نامی جو ہے ان کسانوں کا، انہوں نے اس اشتہار پہ اپریشیٹ کیا جب گورنمنٹ نے یہ جاری کیا۔ گورنمنٹ نے جب SOP طے کیا تو انہوں نے تو اس کا کریڈٹ لیا کہ یہ ہم نے کروایا اور کسانوں کی فلاح کے لیے کروایا۔ اب سوال تو یہ بنتا ہے کہ ایک گروپ کہتا ہے جو ہے کسان جو ہے تو وہ اس سے مسائل کا شکار ہو رہا ہے، تو دوسرا گروپ کہہ رہا ہے کہ یہ کسانوں کے مسائل کا حل ہے۔ پالیٹکس چل رہی ہے۔ کسان اتحاد جو ہے ایک یونین بنائی گئی تھی فرسٹ ٹائم، اس کے بعد جب پالیٹکس کا شکار ہو گئی، بعد میں وہ 3 دھڑوں میں جو ہے بٹ گئی، اور اس کے بعد جو عام کسان ہے
جو اس یونین سے بھی کوئی فائدہ نہیں لے سکتا، جو ایک عام 2 ایکڑ کا 3 ایکڑ کا جو کسان ہے جس کو اس یونین میں شامل بھی نہیں کیا جاتا، اور جو حکومت کی جانب سے کوئی ریلیف دیے جاتے ہیں کسان اتحاد کی ڈیمانڈ پر، اس میں بھی اس کا حق نہیں دیا جاتا، یعنی کہ اس کو ڈے 1 سے حق تلفی کا شکار رہتا ہے۔ تو اس کسان کے بارے میں جو حکومت ہے، کسان اتحاد تو ایک عام ایک تنظیم ہے نا، حکومت جو ہماری جو حکومت پنجاب ہے اس نے کیا سوچا ہے، اس نے کیا فیسلٹی سہولیات دی ہیں جو بنیادی سہولیات ہیں، یعنی کہ اس پہ پیٹرول جو ڈیزل ہے اس کی قیمتوں میں کمی کیوں نہیں کی گئی، اور جو زرعی ادویات ہیں جتالا صاحب اس کی جو قیمتیں آئے روز بڑھتی جا رہی ہیں، اور جو کھاد ہے جس کے بغیر ہماری فصلیں اگائی نہیں جاتی ان کی قیمتیں کیوں بڑھا دی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ جتنے بھی زرعی اخراجات ہیں دن بہ دن بڑھتے جا رہے ہیں، اور چھوٹا کسان جو ہے مظلوم ہے، جس کے پاس جو جمع پونجی ہوتی ہے وہ لگا کر وہ اپنی 2 ایکڑ کی فصل اگاتا ہے، اس سے اس کو کوئی بینیفٹ نہیں ہوتا۔ اس پہ آپ کیا کہیں گے حکومت کو؟ جی داؤد صاحب، میں آپ کا یہ جو دوسرا سوال آپ کا اسی متعلق تھا کہ پہلے تو ہمیں یہ دیکھنا ہوگا کہ پچھلی گورنمنٹ سے یا پچھلے 5 سالوں سے یہ 5 سال جو ہیں یا 2 سال ہو گئے ہیں نئی گورنمنٹ کو، جی تو یہ کسانوں کے جو پنجاب کے حوالے سے اگر آپ بات کر رہے ہیں تو پنجاب کے کسانوں کے حق میں بہتر گئے ہیں پہلے سے، یا اس سے بھی برے حالات ہیں؟ ہاں یہ بتائیں نا۔ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ 100% حالات بہتر ہیں تو یہ غلط بات ہے، مگر میں سمجھتا ہوں کہ کسانوں کو ان کی فصلوں کی قیمت بہتر ملی ہے۔ جی ان 2-3 سالوں میں کسانوں کی جتنی بھی فصلیں ہیں ان کو ان کی قیمت بہتر ملی ہے، ان سے زمیندار کا حالات جو ہیں وہ بہتر ہوئے ہیں۔ رہی بات جو آپ کہتے ہیں کہ سیڈ میں پرابلم آتا ہے، سپرے میں آتا ہے، تو اس بات میں کوئی شک نہیں کہ حکومت کو چاہیے کہ ان چیزوں کو 100% جو ہے رزلٹ پہ لے کے آئیں، اور ان کمپنیوں کو پابند کریں جو سپرے بناتے ہیں، جو سیڈ بناتے ہیں، وہ 100% رزلٹ دینے کے پابند ہوں۔ اگر ان میں کوئی نقص آتا ہے تو وہ زمیندار کی بوائی سے لے کے اس کا جو پانی کا خرچہ آتا ہے اور جو اس کی محنت ہوتی ہے، جو اس کا زمین پہ، زیادہ تر تو لوگ یہاں پہ ٹھیکیدار ہیں جو زمینیں ٹھیکے پہ لے کے کاشت کرتے ہیں، تو وہ اس ٹھیکہ بھی وہ کمپنی کے حصے میں ہونا چاہیے، وہ افورڈ نہیں کر پاتے۔ جو بجلی کے بل ہیں وہ بھی، جو کھیتوں میں ہل چلاتے ہیں وہ اپنا آئل جتنا لگاتے ہیں تو وہ بھی ان کو کمپنی کو دینے کا پابند کرنا چاہیے، تاکہ، اور اس کے علاوہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ اس کمپنی کو جیسے ہوتا ہے کوئی ٹھیکیدار ٹھیکہ لیتا ہے سولنگ نالی کا، وہ درست کام نہیں کرتا تو اس کی کمپنی کو بلیک لسٹ کر دیا جاتا ہے، تو اسی طرح یہ سیڈ کمپنیوں کو بھی بلیک لسٹ کرنا چاہیے۔ جو جتالا صاحب آپ کی طرف دوبارہ بھی آئیں گے، ہم اپنے جو سینئر اینکر ہیں لائیو نیوز کے رانا ظفر اقبال صاحب، ان سے بھی جاننے کی کوشش کریں گے۔ رانا صاحب اس پہ آپ وضاحت کریں کہ کسان جو ہے اس کا مطالبہ یہ ہے کہ پنجاب میں گندم کا جو فی من کا ریٹ ہے وہ 1600 روپے، اور سندھ میں، وہ بھی ہمارے پاکستان کا حصہ ہے سندھ، ادھر 2000 روپے ریٹ کر دیا گیا ہے فی من کا۔ تو کیا جب گندم اب کاشت ہو رہی ہے، جب کٹائی ہوگی گندم کٹائی کے بعد، کیا پنجاب گورنمنٹ کو یہ کسان دیں گے؟ دو بھائی دیکھیں کہ جو زمیندار ہے، ڈی اے پی کی جو بوری ہے وہ ایکڑ میں، اس کے بعد اس کی جتائی، اس کے جو اخراجات ہیں وہ اس حد تک بڑھ چکے ہیں کہ ریٹ جو 2000 روپے وہ بھی کم نظر آنے لگتا ہے، کیونکہ زمیندار جو چھوٹا کسان ہے اس کی طرف جب جائیں گے تو وہ بالکل پسا ہوا ہے، اور جو بڑے زمیندار ہیں جن کے پاس اپنی مشینری ہے وہ دوسری جو فصلات سے اپنے جو خسارہ ہے کم ان کا ہو جاتا ہے، لیکن گندم میں جو اخراجات ہیں وہ کسی بھی قیمت پر وہ 1600 1800 ناکافی ہیں، بلکہ 2000 جو ریٹ ہے اس پہ جا کے اخراجات جو پورے بہت مشکل ہوتے ہیں۔ تو رہی بات یہ کہ جو بڑا چھوٹا کسان ہے، ہمیشہ جو چھوٹے کسان کی جو اس کی نقصان ہوتا ہے، اور جس طرح آپ بات کر رہے تھے کسان اتحاد کی، تو ان کے جو یہ احتجاج کرتے ہیں اس میں بھی فائدہ ان لیڈران کو ہی ہوتا ہے، چھوٹا کسان تو وہاں بھی فائدہ لینے سے میں آج بھی محروم ہے،
और आज भी छोटा किसान आप जाके तो देख इसका लें, जिम्मेदार कौन है? फाका कृषि पे मजबूर है छोटा तो किसान। इसका जिम्मेदार कौन है? मैं आप समझता किसको हूं कि- ठहराते हैं मैं जिम्मेदार? समझता हूँ कि हुकूमत जो है, मौजूदा हुकूमत पंजाब है या कोई वफाक का इदारा है, जिस तरह यहाँ पे हुकूमत पंजाब ने यहाँ पे कल्चर विंग बनाया हुआ है, उनको जाके छोटे किसान की देखभाल करनी चाहिए, उन पर मामलत करनी चाहिए, और उनके अंदर जो बुआई के अखराजात हैं, जिस तरह वो कर्जा लोन दे देते हैं, वो हुकूमत को चाहिए कि जब बुआई के वक्त इनको छोटे छोटे कर्जे दिए जाएं, ताकि किसान बआसानी अपनी फसलें काश्त करे, और जब उसके अखराजात पूरे होंगे तो छोटा किसान खुशहाल होगा। वरना वही बात रही कि छोटा जो है वो उसकी हमेशा से वो कम पिसरी का शिकार रहा है, तो आज भी वही हालत है, बदल नहीं पाए हम 70 साल से छोटे किसान की हालत। मैं माजरत से ज़फ़र भाई की बात को थोड़ा आगे बढ़ाता हूँ कि जब ज़मीन से अगर गंदम हासिल कर ली जाती है और अगर चावल हासिल कर लिया जाता है, तो हुकूमत को ये चाहिए कि जब ज़मींदार से चावल ख़रीद किया जाता है या गंदम ख़रीद की जाती है, कपास है या गन्ना है, कोई भी तो फसल है, कोई भी फसल है, जब ज़मींदार से ख़रीद की जाती है तो उसका रेट तब बढ़ाया जाए, मुकर्रर किया जाए मुकर्रर किया कि जाए। बाद और में उसका जो प्रबंध स्टॉक किया जाए। माफिया है, ज़ख़ीरा अंदोज़ अगर है, उसको जी बिल्कुल, अगर उसको 1 माह गुजर जाता है गंदम के सीज़न को, तो वो गंदम जो है वो तो आड़तियन के पास चली जाती है या मुख्तलिफ स्टॉक माफिया जी, के जी। पास चली जाती है। उसके बाद अगर रेट को बढ़ा देंगे तो वो ज़मींदार को कोई फ़ायदा नहीं कोई होगा, फ़ायदा नहीं वो होगा। स्टॉक माफिया फ़ायदा ले जाएगा। यही मसला ताला है साहब, असल देखें में। कि आज गंदम का रेट 3000 के करीब जा रहा है, और गरीब आदमी रोटी खाने से भी कासर है। रोटी भी जो है ना वो 15 रुपए की, 20 रुपए की फरोख्त हो रही है। यही वजह थी कि जब गंदम किसानों से ली गई थी, अगर तब रेट 2000 होता तो आज ये दिन ना देखना पड़ता कि गंदम जो है वो नायाब हो चुकी है। मैं ये ज़फ़र साहब ये समझता हूँ, एक तो जो रोटी है होटलों पे जो तंदूरों पे रोटी दी जा रही है, तो मेरा ख्याल है 8 से 10 रुपए में उसकी कीमत है। तो दूसरी बात यह है कि अगर गंदम पे जो मेरा वो आपसे थोड़ी सी सोच मुख्तलिफ है, मैं समझता हूँ कि गंदम का रेट 1600 से लेकर 1700 तक होना चाहिए। ताला साहब, आप यही फरमा रहे हैं कि 1600 से 1700 तक हो, और जो ज़री अखराजात हैं यानी कि उनको कम करना उनके रेट कम किए जाएं, कम उनमें करना रिलीफ दिया जाए, मौजूदा हुकूमत सब्सिडी दे। क्योंकि ये गंदम जो है, आटा जो है, ये हर इंसान की ज़रूरत है, चाहे कोई अमीर है चाहे कोई गरीब है। जी बिल्कुल। मगर जो गंदम काश्त होनी है, तो गंदम के बीज को सस्ता करना चाहिए, इसमें डलने वाली खाद को सस्ता करना चाहिए। जी जी इन दिनों में अगर डीजल को सस्ता करना जी चाहिए, बिल्कुल। और इन दिनों के जो 2 या 3 बिल आने हैं गंदम के, उनमें तो रिलीफ उसी दिया हवाले जाए। उनमें रिलीफ देना चाहिए। तो गंदम का रेट अगर कम भी हो तो चलेगा, जी बिल्कुल। तो ऐसे ही। इससे गरीब आदमी महफूज रहेगा। अगर आप गंदम को अगर 2500 या 3000 रुपये अगर ले जाएंगे, तो गरीब आदमी किधर जाएगा। दोस्त साहब, ये किसान इत्तेहाद की जो बात चल रही थी, गंदम के रेट की बात चल रही थी मुंज के किसान पे, इसके हम दूसरी जानब जाएंगे। जो मौजूदा जो सूरत हाल है, PDM के जलसे हैं, क्या ये वक्त की ज़रूरत है? हम अब लेंगे एक ब्रेक, और ब्रेक के बाद मिलते हैं जी।